السلام عليكم. سلو بھائی، ابھی ہمیں پہلا یہ اپنا گرپ دکھائیں گے کہ کس طرح گرپ کرتے ہیں، دکھاؤ ذرا. اچھا، آؤٹ سوئنگ کے لیے اس کا یہ برگ ہوتا ہے. ابھی اس کا جو ہے نا وہ اوورز کے ہائی لائٹس بھی دیکھ لیں. کون سی والی؟ مڈل والی. اچھا، ابھی علیحدہ بالنگ کے لیے آئیے، اس کا گرپ بھی آپ دیکھ لیجئے گا. گریپ دکھاؤ اپنا، شاباس. مراد اڈیر معاف کی، گریپ دکھاؤ. گریپ کس طرح یہ آپ نے بال کیا؟ ہاں، جس طرح میں نے آپ کو اس کی ویڈیو دکھائی تھی اسی طرح اب یہ پہلی گیند پہ اس نے وکٹ لے لیا. اب باقی بالنگ اس کی چیک کرو. ابھی حمزہ بھائی آئے ہیں لفٹی ہینڈ. ابھی پہلے اپنا گرپ دکھائے، گرپ ہے پکے.
इस कम से कठा राजा मिड विकेट दरादा أبي كتر بس واقص. أيك أنا. Oh,